नसीब वाला ही अमल पढ़ लेगा, नसीबों को ये अमल बदल देगा इंशाअल्लाह। ये अमल मेरे दोस्तों इतना ताकतवर है, इतना अजीम अमल है, इतना बादशाह अमल है। इस अमल के आगे पैसा कुछ भी नहीं है। पैसों को हासिल करना इस अमल के लिए बहुत छोटी सी बात है। ये 3 दिन है मेरे दोस्तों, और 72 घंटों में अगर 1 मिनट आपने मेरे कहने पर 16 शाबान जुमेरात लग चुकी है, 17 शाबान जुम्मा और 18 शाबान हफ्ता, 3 दिन में अगर आपने ये एक छोटी सी तस्बीह सिर्फ 1 मिनट लगती है। देखें, मैं ये अमल अपनी ज़िंदगी में 4 सालों से पढ़ रहा हूँ और अल्लाह पाक ने मुझे इस अमल की बदौलत ऐसा ऐसा नवाजा है। मैं कोई झूठी बात, कोई झूठे वादे, कोई झूठी लालच देने नहीं आया। मैं अल्लाह के हुक्म से वो राज, वो तस्बीह, वो खजाना आपको देने आया हूँ जिससे पढ़ते ही आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। जाती मकान, कर्जे, बीमारी, बेऔलादी, रिश्तों की बंदिश, हर तरह की मुश्किल परेशानी का जड़ से खात्मा हो जाएगा मेरे दोस्तों। झूठे पर खुदा की लानत हो। ये अमल 100% असर करता है। अब आपने सबसे पहले वजीफे को पहले पढ़ना है, फिर या गनियों या रज़ाकों को पढ़ना है, फिर अल्लाह समद को पढ़ते हुए अमल कंप्लीट करना है। लेकिन मैं ये दावे से कहता हूं, आपने इस तरतीब से ऐसा अमल अपनी जिंदगी में ना पढ़ा होगा, ना सुना होगा। देखें, या रब्बना जिसका मतलब है ऐ मेरे रब या ऐ हमारे रब। अब आपने या रब्बना को अपनी जिंदगी में हजारों लाखों बार पढ़ा होगा, लेकिन आज जो लोग कहते हैं ना कि या रब्बना पढ़ पढ़ के थक गए लेकिन हमारे हालात नहीं बदले, तो आज या रब्बना के साथ आपने अल्लाह पाक का एक ऐसा नाम शामिल करना है, फिर वहीं बैठे बैठे या गनियों, फिर या रज़ाकू, फिर अल्लाह समद को आखिर में पढ़ के अमल कंप्लीट करना है और अपनी गुर्बत और गरीबी को टाटा बाय बाय करना है। देखिए, अब आपने सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ना है। अब मैं आपको पहला वजीफा बताने लगा हूं, फिर मैं बार बार आपको पहला वजीफा नहीं बताऊंगा। देखें, सिर्फ 1 मिनट देनी है। देखें, अगर 1 मिनट देने से पूरे साल के दिन फिर जाएं, पूरे साल के नसीब बदल जाएं, अल्लाह पाक आपको ऐसा नवाजे कि आप मांगने वाले से बांटने वाले हाथ बन जाए। देखिए, मैं चंद घंटों मिनटों का आपको चैलेंज करता हूं, इंशाअल्लाह नसीब बदल जाएंगे। मैंने पिछले साल भी ये अमल कई लोगों को दिया। मैं आपको अपनी तरफ से कुछ भी नहीं दे रहा। देखिए, मैं अब आपको जल्दी से अमल बतलाऊंगा और फटाफट से चला जाऊंगा। अल्लाह वालों, पढ़ लोगे तो जिंदगी भर दुआएं दोगे। देखें, एक वर्ड भी यहां से वहां ना करना। पहले वजीफे को तवज्जो से, ध्यान से समझ लें। इन 3 दिनों में किसी भी जगह, अपने घर में, दफ्तर में, ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, कहीं भी बैठ जाएं, अगर जालिम शोहर जुल्म करता है, जालिम का जुल्म खत्म, रूठा महबूब कदमों में, रिश्तों की बंदिश खत्म मेरे दोस्तों, दुनिया की बड़ी से बड़ी मुसीबत परेशानी का जड़ से खात्मा हो जाएगा। अब आपने सबसे पहले नंबर पर मेरे दोस्तों जो वजीफा पढ़ना है, या रब्बना को सिर्फ और सिर्फ मेरे दोस्तों 11 बार पढ़ना है। लेकिन आज जो लोग कहते हैं ना कि मैंने हर तस्बीह पढ़ ली, हर वजीफा पढ़ लिया, मेरे हालात नहीं बदलते, तो आज या रब्बना के साथ अल्लाह पाक का जाती नाम शामिल करना है। सबसे पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। देखें, कोशिश करना दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते, देखिए ये 4 चीजें आपने पढ़नी है। इस अमल में 5वीं चीज नहीं है, लेकिन इन तमाम चीजों के साथ कुछ ना कुछ बताई भी तरतीब से शामिल करेंगे, तब जाके आपके मसले हल होंगे, तब जाके आपके कर्जे दूर होंगे, बीमारी दूर होगी। इस अमल को पढ़ने के बाद एक नई जिंदगी का इंशाअल्लाह आगाज हो जाएगा। एक ऐसी जिंदगी जिसमें ना दुख हो, ना तकलीफ हो, ना बीमारी हो, ना बेऔलादी हो, ना रिश्तों की बंदिश हो। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या रब्बना को 11 बार कैसे पढ़ना है? आज या रब्बना के साथ अल्लाह पाक का जाती नाम पढ़ना है। देखें, कुरान हमें यह सिखाता है कि अल्लाह के दरबार में सबसे ताकतवर दुआ वो नहीं होती जो जबान से निकले, बल्कि वो होती है जो दिल टूटने के बाद निकले। और कुरान में जब भी दिल टूटने के बाद दुआ आई, वो लफ्ज था या रब्बना। अल्लाह ताला कुरान में बार बार फरमाते हैं, दोस्तों ऐ हमारे रब, हमें हिदायत देने के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा ना करना। सोचे ये दुआ कौन कर रहा है? नबियों के मानने वाले अल्लाह के चुने हुए बंदे, और वो भी अल्लाह को या रब्बना कहकर पुकार रहे हैं। ये साबित करता है कि या रब्बना वो लफ्ज है जो अल्लाह के करीब तरीन लोगों का लफ्ज है। और या अल्लाह जो आपने या रब्बना के साथ पहले नंबर पे शामिल करना है। देखें, या अल्लाह सब नामों का बादशाह है। हदीस का मफहूम है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के कुछ नाम ऐसे हैं कि अगर इनके साथ दुआ मांगी जाए तो अल्लाह जरूर कबूल फरमाता है। उलमा फरमाते हैं, इन नामों में सबसे बड़ा नाम या अल्लाह है। जब बंदा या अल्लाह कहता है तो वो किसी सिफत को नहीं, बराह रास्त जाते
اللہ کو پکار رہا ہوتا ہے۔ جب یا ربنا اور یا اللہ ملتے ہیں، یہاں راز سمجھیں، یا ربنا بندگی، عاجزی، بے بسی، اور یا اللہ قدرت، اختیار، فیصلہ۔ جب بندے کی بے بسی اللہ کی قدرت سے مل جائے تو پھر غربت، پریشانی، تنگی کس قید کی مولی ہے۔ اسی لیے قرآن زیادہ تر دعائیں یا ربنا سے شروع کرتا ہے۔ دیکھیں، یا ربنا سے شروع ہو کر اللہ کے فیصلوں پر ختم ہوتی ہے۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ جمعرات کو اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، اور جمعے کے دن ایسا وقت آتا ہے کہ بندہ جو دعا مانگے قبول ہوتی ہے۔ اب ذرا غور کیجئے گا، جب انہی دنوں میں غوث پاک کی نسبت کے ساتھ بندہ یا ربنا یا اللہ پکارتا ہے تو یہ عام دعا نہیں رہتی، یہ فیصلہ بدلنے والی پکار بن جاتی ہے۔ میرے دوستو، غربت یوں چیخیں مار کر نکلتی ہے کیونکہ غربت اصل میں پیسے کی کمی نہیں، غربت اللہ سے دوری کا نام ہے۔ اور جب یا ربنا یا اللہ دل سے نکلے تو بندہ اللہ کے اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ پھر فرشتوں کو حکم ملتا ہے کہ اس کے لیے آسانی لے جاؤ، اس کے لیے رزق کھولو، اس کے لیے دروازے بناؤ۔ یہی وہ مقام ہے جہاں غیبی مدد دروازے پر دستک دیتی ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں اور قرآن کہتا ہے تو فرشتوں نے انہیں پکارا۔ یہاں غور کریں، انہوں نے پکارا اور جواب میں فرشتے متحرک ہو گئے۔ آج بھی یہی اصول ہے، جب بندہ صحیح لفظ، صحیح یقین اور صحیح دن میں پکارے تو فرشتے آج بھی حرکت میں آتے ہیں۔ یاد رکھیں، یا ربنا یا اللہ کوئی عام ذکر نہیں، یہ وہ دعا ہے جو ٹوٹے ہوئے انسان کو طاقتور رب کے آمنے سامنے لے آتی ہے۔ اگر یہ دعا 16، 17، 18 شعبان میں دل سے نکل جائے تو پھر بڑی سے بڑی پریشانی جڑ سے ختم ہو جاتی ہے۔ تو میرے دوستو، آپ نے پہلے نمبر پر یا ربنا یا اللہ، یا ربنا یا اللہ، یا ربنا یا اللہ کو صرف اور صرف 11 بار ملا کر پڑھنے کے بعد اب آپ نے دوسرے نمبر پر یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ اور میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، آپ نے یا غنیوں کو اس ترتیب سے اپنی زندگی میں نہ پڑھا ہوگا۔ دیکھیں، آپ نے سیکنڈ نمبر پر یا غنیوں کو پڑھنا ہے، جس کا مطلب ہے غنی کر دینے والا۔ اگر واقعی آج ساری دنیا نے چھوڑ دیا ہے، اے میرے غریب خدا را، دیکھیں آخری ورڈ، آخری جملے تک پوری ویڈیو دیکھنی ہے، کیونکہ آج کے بعد یہ انشاءاللہ غریبی کا دھبا، یہ تنگ دستی کا دھبا، یہ بیماری کا دھبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا۔ صرف 1 منٹ دینی ہے، صرف 1 منٹ، چاہے 16 شعبان جمعرات کو پڑھ لو، چاہے 17 شعبان جمعے کو پڑھ لو، چاہے 18 شعبان ہفتے کو پڑھ لو، اول آخر درود شریف پڑھ کے یہ چاروں چیزیں پڑھنی، جس میں سے پہلی چیز بتا دی ہے، پہلے نمبر پر یا ربنا کے ساتھ یا اللہ، یا ربنا یا اللہ، یا ربنا یا اللہ، یا ربنا یا اللہ کو 11 بار پڑھنے کے بعد اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ یہ چاروں خزانے ہیں، اور 16، 17، 18 تاریخ کو جب یہ چاروں خزانے مل جائیں گے تو میرے دوستوں بڑی سے بڑی مشکل پریشانی دور ہو جائے گی۔ اب آپ نے یا غنیوں کو 21 بار پڑھنا ہے، لیکن ایسے نہیں پڑھنا دوستو۔ اب دوسرے وظیفے کو آپ نے بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے سمجھنا ہے۔ دیکھیں، دنیا میں کچھ جملے صرف لفظ نہیں ہوتے، وہ قسمت بدلنے کی صدا ہوتے ہیں، اور ان میں سے ایک جملہ ایسا ہے جو اگر یا غنیوں کے ساتھ صحیح دنوں میں نکل جائے تو پھر خالی جھولیاں بھی بھری ہوئی نظر آتی ہیں۔ وہ جملہ ہے، یا غنیوں میری جھولی بھر دے۔ پہلے بنیاد سمجھ لو، یا ربنا یا اللہ کیوں ضروری ہے۔ قرآن ہمیں یہ اصول سکھاتا ہے کہ پہلے بندہ اللہ کے سامنے اپنی عاجزی رکھتا ہے، اسی لیے زیادہ تر قرآنی دعائیں یا ربنا سے شروع ہوتی ہیں۔ یا ربنا کا مطلب ہے اے ہمارے رب، ہم تیرے سوا کسی کے نہیں۔ اور جب بندہ یا ربنا کہہ کر اپنی بے بسی رکھ دیتا ہے، پھر یا اللہ کہہ کر براہ راست اللہ کی ذات کو پکارتا ہے، تو سمجھ لو بندہ دروازہ کھول دیتا ہے۔ دوستو، یا غنیوں میری جھولی بھر دے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ بے نیاز ہے اور تم سب محتاج ہو۔ یہ آیت خود بتا رہی ہے کہ غنی صرف اللہ ہے اور فقیر صرف بندہ ہے۔ جب بندہ یہ مان کر کہتا ہے یا غنیوں میری جھولی بھر دے، تو وہ دراصل اللہ کی صفت کو پکڑ لیتا ہے۔ دوستو، یہ جملہ کیوں خطرناک طاقت رکھتا ہے؟ کیونکہ میری جھولی بھر دے صرف پیسے کی بات نہیں، یہ کہنا ہے اے اللہ میرا دل، میرا گھر، میری زندگی بھر دے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں غوث پاک کے راز جاگ اٹھتے ہیں۔ دوستو، اہل دل جانتے ہیں کہ غوث پاک کے طریقے میں ایک بات بہت خاص ہے، مانگنا مگر مکمل یقین کے ساتھ۔ جب یا ربنا یا اللہ سے دل نرم ہو جائے اور اس کے بعد یا غنیوں کے ساتھ میری جھولی بھر دے کہا جائے تو یہ جملہ فقیروں کا بھی راز بن جاتا ہے۔ 16، 17، 18 شعبان کا کمال، جمعرات فیصلے لکھے جاتے ہیں، جمعہ دعائیں اوپر جاتی ہیں اور ہفتہ اثر ظاہر ہونا شروع ہوتا ہے۔ جب ان 3 دنوں میں یہ ترتیب بن جائے، یا ربنا یا اللہ، یا غنیوں
गनियों मेरी झोली भर दे। तो फिर गैबी फरिश्ते हरकत में आते हैं। गैबी फरिश्ते कैसे आते हैं ये बात बहुत कम लोग समझते हैं। फरिश्ते हमेशा आसमान से नहीं उतरते, कभी वो लोगों के दिल में ख्याल डाल देते हैं, कभी कोई दरवाज़ा खुद ब खुद खुल जाता है, कभी कोई काम बन जाता है जब का किसका वहम भी नहीं होता, और कभी वाकई ऐसा रिज़्क आता है कि बंदा हैरान रह जाए। इसीलिए कहा जाता है झोलियां बजा बजा कर भरती हैं। दोस्तों, बुजुर्गों, भाई बहनों, याद रखो या गनियों तब काम नहीं करता जब जबान हिले और दिल खाली हो। या गनियों तब काम करता है जब बंदा या रब्बना कहकर टूट जाए और या अल्लाह कहकर अल्लाह के हवाले हो जाए। फिर जब वो कहे या गनियों मेरी झोली भर दे तो अल्लाह अपनी बेनियाजी बंदे की जिंदगी में उतार देता है। तो मेरे दोस्तों, आज के इस अमल में आपने 2 वजीफे मैंने अब आपको बता दिए हैं। दोनों को बताई हुई तरतीब से कैसे पढ़ना है। देखें, आपने तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ जैसे ही पढ़ लिया, फिर आपने देखे कोशिश करना दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, और फिर अपनी हाजतों मुरादों की अगर नियत करना चाहें तो वो भी कर लें। देखें, अगर आपको जाती मकान चाहिए, कर्जों से छुटकारा चाहिए, अपनी एक लंबी लिस्ट बनाकर बैठ जाएं अल्लाह पाक के आगे। इंशाअल्लाह आप अगर चाहें तो नियत ना भी करें, आखिर में दुआ कर लें। बस आपने अपनी तमाम हाजतों मुरादों की नियत करनी है, चाहे 16 में, 17 में, चाहे 18 में, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, तीनों दिन, चाहे तीनों में से किसी दिन, चाहे तीनों दिन तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ पढ़ें, हाजतों मुरादों की नियत करें। फिर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर अब आपने मेरे दोस्तों या रब्बना या अल्लाह को पढ़ लिया। फिर या गनियों मेरी झोली भर दे, या गनियों मेरी झोली भर दे, ये जुमला आपने या गनियों के साथ लाजमी शामिल करना है। सिर्फ 21 बार पढ़ते ही देखें 2 वजीफे बता दिए हैं, 2 वजीफे बाकी हैं। अगर वीडियो छोड़ दी तो सारी जिंदगी का पछतावा तुम्हारा मुकद्दर हो जाएगा, या तो सारी जिंदगी मेरे दोस्तों दर दर की ठोकरें खाएं, लोगों के आगे हाथ फैलाएं, या आज ये बच्चों वाला आसान सा अमल पढ़ने के बाद रब्बे करीम से हाथ उठाकर मांगिएगा, इंशाअल्लाह मायूसी ना होगी। अब आपने तीसरा और चौथा वजीफा पढ़ना है। देखिए, तीसरे नंबर पर या रज़ाकू को मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़ना है, और मैं गारंटी के साथ कहता हूं तुमने या रज़ाकू को इस तरतीब से कभी नहीं पढ़ा होगा, जिसे सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है, और 3 बार पढ़ते ही इंशाअल्लाह फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये तंगदस्ती का धब्बा तुम्हारी जिंदगी में ना रहेगा। बाप ने या रज़ाकू के साथ क्या शामिल करना है। दोस्तों, अब तीसरे वजीफे को जल्दी से 3 बार बताई भी तरतीब से पढ़ ले। देखे, दुनिया में एक चीज ऐसी है जो अगर बंद हो जाए तो इंसान सांस लेता है मगर जीता नहीं है, और वो चीज है रिज़्क के दरवाजे का बंद होना। और एक चीज ऐसी है जो अगर खुल जाए तो गुर्बत सिर्फ जाती नहीं, चीखें मार कर निकलती है। इसको कहते हैं या रज़ाकू प्लस या फताहू। या रज़ाकू कुरान की रोशनी में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, इन्नल्लाह हुवर रज़ाकु ज़ुल कुव्वतिल मतीन, बेशक अल्लाह ही रिज़्क देने वाला है, ताकत वाला, जबरदस्त। ये आयत साफ बता रही है कि रिज़्क किसी इंसान के हाथ में नहीं, ना बाजार के, ना नौकरी के, ना किसी सिस्टम के। रिज़्क बराह रास्त अल्लाह के हाथ में है। जब बंदा या रज़ाकू कहता है तो वो रिज़्क के असल मालिक को पुकारता है, और साथ में या फताहू बंद दरवाजे खोलने वाला। अल्लाह फरमाता है, ऐ हमारे रब, हमारे और कौम के दरमियान फैसला फरमा। यहाँ अल फतह आया यानी खोल दे। या फताहू वो नाम है जो बंद किस्मत, बंद रास्ते और बंद रिज़्क को खोल देता है। दोस्तों, भाई बहनों, असल राज रिज़्क प्लस फतह जब मिल जाए, समझ लो ये बात, या रज़ाकू रिज़्क को बुलाता है और या फताहू रुकावटें तोड़ता है। जब रिज़्क आए और रुकावट भी खत्म हो जाए तो फिर दौलत का तूफान आता है। इसीलिए अहले दिल कहते हैं या रज़ाकू अकेला नहीं, या फताहू के साथ पढ़ा जाए। दोस्तों, भाई बहनों, यहाँ वो तरतीब है जो गौसे पाक की निस्बत से दिलों को हिला देती है। या रब्बना आजिज़ी, या अल्लाह बराह रास्त पुकार, और या गनियों मेरी झोली भर दे, बेनियाजी, या रज़ाकू रिज़्क का नज़ूल, और या फताहू बंद दरवाज़ों का टूटना। ये तरतीब फ़कीरों को भी अमी यानी उम्मीद देती है। जुमेरात देखें मेरे दोस्तों, 16, 17, 18 शाबान का राज जुमेरात फैसले लिखे जाते हैं। जुम्मा
دعا سیدھی اوپر جاتی ہے اور ہفتہ اثر زمین پر ظاہر ہوتا ہے۔ جب انہی دنوں میں یہ 5 نام دل، یقین اور خاموشی کے ساتھ جڑ جائیں تو یہ عام ذکر نہیں رہتا، یہ فیصلے بدلنے والا لمحہ بن جاتا ہے۔ یہ سمجھنا ضروری ہے، غیبی مدد ہمیشہ نوٹوں کی صورت میں دروازے پر نہیں آتی، اکثر یہ یوں آتی ہے، کسی کے دل میں خیال ڈال دیا جاتا ہے، کوئی رکا ہوا کام چل پڑتا ہے، کوئی راستہ اچانک کھل جاتا ہے، کوئی ذریعہ بن جاتا ہے جس کا بندے نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ اہل ایمان اسی کو کہتے ہیں فرشتوں کا کام کرنا۔ دوستو یاد رکھو، یا رزاقو تب اثر دکھاتا ہے جب بندہ مایوس نہ ہو بلکہ منتظر ہو، اور یا فتاحو تب دروازہ کھولتا ہے جب بندہ دروازے پر ڈٹ کر کھڑا ہو، پیچھے نہ ہٹے۔ اگر یہ دن دونوں غوث پاک کی نسبت کے ساتھ 16، 17، 18 شعبان میں دل سے نکل جائیں تو پھر غریبی زیادہ دیر نہیں رہتی۔ اب میرے دوستو، آپ نے 3 وظیفے میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ آپ نے جمعرات جمعے کو یا ربنا کے ساتھ پہلے نمبر پر یا اللہ کو 11 بار پڑھا، پھر یا غنیوں میری جھولی بھر دے، یا غنیوں میری جھولی بھر دے، یا غنیوں سے آپ نے اپنی خالی جھولیوں، خالی الماریوں کو بھروا لیا۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے دنیا کا سب سے عظیم ترین وظیفہ میرے دوستوں، یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو، تعداد ترتیب نوٹ کرتے جائیں۔ غفلت میں، لاپرواہی میں اس عظیم ویڈیو کو نہ گوائیں، یہ ویڈیو پوری دنیا میں تمہیں کہیں نہیں ملے گی۔ یہ 16، 17، 18 شعبان کا غوث پاک کا تحفہ ہے۔ ظالم ضدی شوہر قدموں میں، روٹھا محبوب قدموں میں، بڑی سے بڑی مشکل پریشانی کا اگر جڑ سے خاتمہ ہو جائے، سارے سال کے نصیب پھر جائیں، لوگ اللہ کے غیبی فرشتے تمہارے دروازے پر بند مٹھی دے کر جائیں تو میرے دوستو پھر اس سے بہتر کیا ہے؟ آج ٹک ٹاک کو چھوڑ کر، آج دنیا داری کو چھوڑ کر دیکھیں، اس عمل کو لازمی پڑھنا اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا، لائک کرنا، کومنٹس میں نام لکھنا میرے دوستو، اور میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبانا۔ 3 وظیفے میں نے آپ کو بتا دی، اب جلدی سے آخری وظیفہ عمل میں شامل کر لیں تاکہ آج کے بعد کسی کے در پہ تمہیں جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ یا ربنا یا غنیو یا رزاقو کو پڑھنے کے بعد اب باری آتی ہے اللہ صمد کی۔ دیکھیں میرے دوستوں، آج آپ نے اس پورے عمل میں ہر چیز کے ساتھ کچھ نہ کچھ شامل کیا ہے۔ یا ربنا کے یا ربنا کے ساتھ یا اللہ، یا غنیوں کے ساتھ ایک جملہ میری جھولی بھر دے، اور پھر یا رزاقو یا فتاحو، اور آخر میں آپ نے اللہ صمد کے ساتھ بھی ایک ایسا لفظ، ایک ایسا جملہ شامل کرنا ہے۔ دیکھیں، پہلے آپ نے اللہ صمد کو پڑھنا ہے میرے دوستو۔ اللہ صمد قرآن کا سب سے بھاری لفظ ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ اخلاص میں فرماتے ہیں اللہ صمد، اللہ سب کا سہارا ہے۔ صمد کا مطلب ہے جس کو کسی کی ضرورت نہیں مگر جس کے بغیر کسی کا گزارا نہیں۔ جب بندہ کہتا ہے اللہ صمد تو وہ یہ اعلان کرتا ہے، اے اللہ میرا سہارا صرف تو ہے، نہ انسان، نہ نظام، نہ دنیا۔ یہ وہ لفظ ہے جو دل سے نکلے تو دل کو دنیا سے کاٹ اور اللہ سے جوڑ دیتا ہے، اور ساتھ میں استغفر اللہ، رکاوٹیں ہٹانے والی کنجی۔ قرآن میں حضرت نوح کا واقعہ آتا ہے جہاں وہ اپنی قوم سے کہتے ہیں، یعنی اللہ سے معافی مانگو، وہ آسمان سے بارش برسائے گا اور مال اور اولاد میں اضافہ کرے گا۔ یہ کوئی کہانی نہیں، یہ قرآنی وعدہ ہے۔ استغفر اللہ وہ بوجھ ہٹاتا ہے جو رزق کو روکے ہوئے ہوتا ہے، یعنی کہ استغفر اللہ وہ بوجھ، وہ راستے بند راستے ہٹاتا ہے جو رزق کو روکے ہوئے ہوتا ہے۔ جب اللہ صمد اور استغفر اللہ ملتے ہیں، یہاں راز سمجھ لو، استغفر اللہ رکاوٹیں ہٹاتا ہے اور اللہ صمد سہارا بن جاتا ہے، یعنی پہلے راستہ صاف پھر اللہ کی مدد۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء فرماتے ہیں پہلے معافی پھر عطا۔ میرے دوستو، اب وہ لمحہ آتا ہے جس کے لیے پوری سیریز بنی ہے، پورا یہ عمل بنا ہے کہ آج کے بعد یہ کوئی بھی مشکل پریشانی تمہاری زندگی میں نہ رہے۔ یا ربنا عاجزی اور ٹوٹا دل، یا اللہ براہ راست پکار، یا غنیوں میری جھولی بھر دے بے نیازی، یا رزاقو رزق کا نزول، اور یا فتاحو بند دروازوں کا کھلنا، اور استغفر اللہ رکاوٹوں کا خاتمہ، اور اللہ صمد مکمل سہارا۔ یہ ترتیب مانگنے سے زیادہ اللہ کے قریب لے جانے والی ترتیب ہے۔ 16، 17، 18 شعبان نورانی دن ہے، جمعرات اعمال پیش ہوتے ہیں، جمعہ قبولیت کا خاص وقت آتا ہے، ہفتہ اثر ظاہر ہونا شروع ہوتا ہے۔ جب انہی دنوں میں غوث پاک کی نسبت کے ساتھ یہ پورا عمل جڑ جائے تو فضا بدلنے لگتی ہے میرے دوستو، دل ہلکا ہوتا ہے، راستے بننے لگتے ہیں، اور انسان محسوس کرتا ہے کہ کوئی بوجھ اتر رہا ہے۔ اہل دل اسی کیفیت کو نور کی بارش کہتے ہیں میرے
میرے دوستو یہ بات یاد رکھیں، غیبی مدد ہمیشہ تھیلی میں نوٹ لے کر دروازے پر نہیں آتی، اکثر وہ یوں آتی ہے، کوئی کام آسان ہو جاتا ہے، کوئی نیا موقع بن جاتا ہے، کوئی بند دروازہ کھل جاتا ہے، کوئی دل آپ کی مدد پر مائل ہو جاتا ہے۔ یہی وہ نظام ہے جسے قرآن اللہ کی مدد کہتا ہے۔ اگر بندہ استغفر اللہ سے اپنا بوجھ اتار دے اور اللہ سمجھ سے اپنا سہارا پکڑ لے تو پھر غربت، تنگی، بے برکتی زیادہ دیر نہیں ٹکتی، کیونکہ اللہ سمجھ جس کے ساتھ ہو جائے وہ کبھی خالی نہیں رہتا۔ میرے دوستو اب یہ پوری میرے دوستو آپ نے عمل کو آخر تک سمجھنا ہے اور ویڈیو کو لائک، شیئر، کومنٹس میں نام لکھنا ہے۔ اب آخر میں آپ نے میرے دوستو پہلے اللہ سمد کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے؟ اللہ سمد، اللہ سمد، اللہ سمد، اللہ سمد، اللہ سمد، اللہ سمد کو پورے 11 بار پڑھیں اور پھر وہیں بیٹھے بیٹھے عمل کا آخری وظیفہ جو اللہ سمد کو پڑھنے کے بعد پڑھنا ہے۔ دیکھیں ٹوٹل 4 وظیفے ہیں۔ یا ربنا کے ساتھ یا اللہ کو ملا کر پڑھنا ہے، پھر یا غنیوں کے ساتھ میری جھولی بھر دے کو پڑھنا ہے، پھر یا رزاق یا فتح کو ملا کر پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں اللہ سمد کو الگ پڑھنا ہے، یعنی اللہ سمد، اللہ سمد، اللہ سمد 11 بار پڑھتے ہی آپ نے فوری طور پر استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ کو میرے دوستو 21 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف پڑھ کے دعائیں مانگیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو لائک، شیئر اور عمل کی اجازت کے لیے کامنٹس میں نام لکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔